جس کی سزا مختلف فقہا نے مختلف مقرر کی ہے. حنفی مسلک میں گستاخی کی سزا قتل نہیں ہے، بلکہ کوئی بھی حاکم اپنی ضوابط کے مطابق جو سزا تجویز کرے وہ کر سکتا ہے، سمجھے نا. الا یہ کہ مسلمان ہو تو مسلمان اس سے مرتد ہو جائے گا، مرتد کی سزا قتل ہوتی ہے، اور غیر مسلم اگر کرے گا تو غیر مسلم جو ہے اس کی سزا قتل نہیں ہے، کوئی اور سزا اس کو دی جائے گی. حنفیہ کا مطلب یہ ہے.